بشر کن ز عالم محمد را خبر کن जी जाए सैर कर लो
لفظ یا رسول اللہ ادا کرو دلان میں آیا صدا سب جان واللہ یا رسول بہت قسمت میرے آپ مہمان یا رسول اللہ نچھاول آپ پہ کر دوں دل ہو جائے یا رسول اللہ بڑی روز چلا